सार्क ممالک کا جو سیمینار ابھی 25 سے 27 سپٹمبر کو ہم اسلام آباد میں منعقد کر رہے ہیں یہ سارک ممالک کے اینٹی کرپشن ادارے جو ہیں ان کے سربراہان کو یہاں مدعو کیا گیا ہے اور اس کا مقصد ہے کہ اینٹی کرپشن کے حوالے سے چونکہ اس ریجن کے مسائل بہت سارے معاملات